پیارے مدنی منوں، آج ہم آپ کو ایک دلچسپ کہانی سناتے ہیں جس کا نام ہے عقل مند پرندہ۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ کسی گاؤں میں ایک شکاری رہتا تھا اور وہ روز شکار کر کے اپنے اور اپنے بچوں کا پیٹ پالتا۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ شکاری جب شکار کرنے جنگل کی طرف گیا تو اسے آسمان میں ایک بہت ہی خوبصورت اور نایاب چڑیا اڑتی نظر آئی۔ چڑیا کو دیکھتے ہی شکاری کے منہ میں پانی آ گیا اور وہ سوچنے لگا کہ اگر کسی طرح یہ نایاب چڑیا میرے ہاتھ لگ جائے تو اس کو بازار میں مہنگے داموں بیچ کر خوب پیسے کماؤں گا۔ یہ سوچتے ہی شکاری نے بڑی چالاکی اور ہوشیاری سے شکار کے لیے جب اپنا جال بچھایا تو اس میں وہ خوبصورت چڑیا پھنس گئی۔ چڑیا کو جال میں دیکھ کر شکاری اپنی اس کامیابی پر بہت خوش ہوا اور دل ہی دل میں اس چڑیا کو فروخت کرنے کے منصوبے بنانے لگا۔ چڑیا جال سے باہر نکلنے کے لیے خوب پھڑپھڑانے لگی، لیکن جب چڑیا کی ساری کوششیں ناکام ہو گئیں اور اسے جال سے آزاد ہونے کی کوئی صورت نظر نہ آئی تو اس نے مایوس ہونے کے بجائے بڑے اطمینان سے شکاری کی طرف دیکھا اور کہنے لگی، اے عقل مند اور بھلے انسان، ذرا میری بات تو سنو۔ مجھ چھوٹی اور ننھی سی چڑیا کو پکڑ کر آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، کیونکہ اگر تم مجھے ذبح بھی کرتے ہو تو میرے تھوڑے سے گوشت اور گنتی کے چند نرم و نازک ہڈیوں سے تمہارا کیا بنے گا؟ اور اگر تم مجھے بازار میں فروخت بھی کرتے ہو تو تمہیں کتنا مال ملے گا؟ لیکن اگر تم میری بات مانو اور مجھے اس قید سے آزاد کر دو، میں تمہیں اس کے بدلے 3 ایسی قیمتی اور انمول نصیحتیں کروں گی جو ہمیشہ تمہارے کام آئیں گی۔ ان میں سے پہلی نصیحت تو میں تمہارے ہاتھ پر بیٹھ کر کروں گی، اور وہ نصیحت ایسی ہوگی جسے سن کر تمہارا خون خوشی سے اور بڑھ جائے گا۔ اور دوسری نصیحت دیوار پر بیٹھ کے کروں گی جو بہت ہی اعلیٰ اور کارآمد ہوگی۔ اس کے بعد تیسری اور آخری نصیحت درخت کی شاخ پر بیٹھ کر کروں گی۔ اس لیے اب تمہاری عقل مندی کا یہی تقاضا ہے کہ تم مجھے آزاد کر دو اور میری ان تینوں نصیحتوں پر عمل کر کے دنیا میں بڑا نام کماؤ۔ شکاری نے چڑیا کی یہ پیشکش سن کر تھوڑی دیر سوچنے اور غور کرنے کے بعد اس کی بات مانتے ہوئے جال کی رسی کھول دی۔ رسی کھلتے ہی چڑیا اڑ کر شکاری کے ہاتھ پر آ بیٹھی۔ پہلی نصیحت کرتے ہوئے کہنے لگی، کسی بھی ناممکن بات پر کبھی یقین نہ کرنا، چاہے کوئی بھی کہے۔ یہ کہہ کر چڑیا اپنے وعدے کے مطابق پھر سے اڑی اور دیوار پر جا بیٹھی۔ وہیں سے دوسری نصیحت کرنے لگی، گزری ہوئی کسی بھی بات کا غم کبھی نہ کرنا۔ میرے اس چھوٹے سے وجود میں 10 درہم کا ایک ایسا قیمتی موتی ہے جس کی مثال پوری دنیا میں کہیں نہیں، اور اس مہنگے موتی کو پا کر تم اور تمہارے گھر والے خوب عیش و عشرت سے زندگی گزار سکتے تھے، مگر تمہاری قسمت پر افسوس، تم نے مجھے آزاد کر کے یہ بے مثال موتی اپنے ہاتھوں سے کھو دیا۔ اتنا سننا ہی تھا کہ شکاری زور زور سے اس طرح رونے اور چلانے لگا جیسے اس کا کوئی اپنا قریبی رشتہ دار مر گیا ہو۔ روتے روتے بار بار ٹھنڈی آہیں بھرتا اور کہتا، ہائے ہائے، میں تو لٹ گیا، برباد ہو گیا۔ ارے مجھ بے وقوف نے یہ کیا کر دیا، ہاتھ آئے خزانے کو کھو دیا، ایسی نادر چڑیا کو کیوں آزاد کر دیا؟ شکاری جب خوب رو دھو چکا تب چڑیا نے اسے مخاطب کرتے ہوئے کہا، ارے بے وقوف اور احمق شکاری، میں نے پہلے ہی تمہیں نصیحتیں کرتی تھی کہ گزری ہوئی بات کا غم نہ کرنا۔ جب یہ بات ہو ہی گئی تھی تو افسوس سے ہاتھ ملنا کس کام کا؟ اور ہاں، یہ نادان شکاری، تم نے میری پہلی نصیحت بھی تو غور سے نہیں سنی۔
किसी भी नामुमकिन बात का हरगिज़ यकीन नहीं करना चाहिए, वाह वो कैसी ही क्यों ना हो। अब जरा अकल से काम लो और देखो तो सही, मुझ नन्ही सी जान का पूरा वजूद 3 दिरहम से ज्यादा का नहीं है, तो फिर 10 दिरहम का मोती मेरे छोटे से वजूद में कैसे आ सकता है। बेशक कहती तो तुम ठीक ही हो। ऐ नन्ही मुन्नी सी चिड़िया, वो तीसरी नसीहत तो बताती जाओ। अरे भाई, तुमने मेरी पहली 2 नसीहतों पर कौन सा अमल कर लिया जो मुझसे तीसरी नसीहत भी सुनना चाहते हो। वो कीमती नसीहत तुम जैसे नादान इंसान के लिए नहीं है। ये कहते ही वो चिड़िया फुर से उड़ गई और शिकारी उसको देखता ही रह गया। प्यारे मदनी मुन्नो, देखा आपने वो नन्ही सी चिड़िया कैसे अपनी दानाई यानी अक्लमंदी से उस शिकारी से अपनी जान बचाने में कामयाब हो गई। इस कहानी से हमें ये सबक मिला कि अक्लमंदी अल्लाह अज़्ज़ा वजल का बहुत बड़ा इनाम है। इसे वक्त पर इस्तेमाल करना फ़ायदेमंद रहता है और किसी अहमक और बेवकूफ़ को नसीहत करना ऐसा है जैसे बंजर यानी बेकार ज़मीन में बीज डालना। हिकमत व दानाई। हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि शहनशाह मदीना करारे क़ल्बो सीना साहिब मोत्तर पसीना फैज़ गंजीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हिकमत मोमिन का गुमशुदा ख़जाना है, लिहाजा मोमिन उसे जहाँ पाए वहीं उसका ज़्यादा हकदार है।